अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान की नाराज़गी के इजहार का आरिफ अलवी की तरफ से जवाब आया है। मैं आपको वो जवाब दिखाता हूँ, क्योंकि इमरान खान ने सख्त नाराज़गी का इजहार किया था कि डॉक्टर आरिफ अलवी ने इलेक्शन की तारीख क्यों नहीं दी और वो क्या निकालना चाह रहे हैं वो भी आपको पता चल जाएगा। दूसरी जानिब दो ऐसी खबरें हैं जो आपको बताएंगे कि माइंड सेट इस टाइम किस किस्म का पाकिस्तान पर मुसल्लत है। पहले हम ये खबर सुने। टीआरटी के सहाफ़ी हैं अली मुस्तफ़ा, तुर्की के मीडिया से ये जुड़े हुए हैं। ये ट्वीट करते हैं कि रिपोर्ट्स हैं कि फॉर्मर कुलीग जो डॉन न्यूज़ से हैं वो बताते हैं कि सदाकत अली अब्बासी, जिन्होंने शाहिद खाकान अब्बासी को हराया था, जो पीटीआई के साबिक एमएनए हैं, उनको मुबैना तौर पर जो अगवा किया गया स्टेट सिक्योरिटीज़ की तरफ से, उनको डॉन न्यूज़ के दफ्तर लाया गया इस्लामाबाद ब्यूरो। एक सर्विंग आर्मी कर्नल उनको लेके आया, उनका इंटरव्यू आदिल शाहजेब से करवाया गया। उस एमएनए ने इमरान खान और उनकी अहलिया को टारगेट किया, मगर डॉन न्यूज़ की मैनेजमेंट ने उस इंटरव्यू को चलाने से इनकार कर दिया। इस पर बाकी बहुत सारे लोग डॉन न्यूज़ की तारीफ़ भी कर रहे हैं कि अगर वाकई कोई असूली तौर पर वो डटे हैं, चूँकि डॉन से मुतल्लिक लोग अमूमन समझते हैं कि ये नवाज़ शरीफ का मीडिया है, लेकिन मेरे ख्याल में डॉन न्यूज़ हमेशा प्रो इस्टेब्लिशमेंट रहा है। अगर उन्होंने ऐसा कोई स्टांस लिया है या कोई ऐसी बात है जो उन्हें लगता है कि उनके मेयार से भी बहुत नीचे है, तो ये फिर भी कमेंडेबल है, तारीफ़ करनी चाहिए अगर उन्होंने वाकई स्टैंड लिया है। इस वक्त मुतज़ाद इतलाआत ये भी हैं कि किसी और चैनल पर भी किसी और एंकर से कहा गया, उसने भी इनकार कर दिया कि मैं ये प्लांटेड इंटरव्यू नहीं करूँगा। इसको नाज़रीन कराम ज़रा स्टैंड कर लें कि कल जो ड्रामा किया गया उस्मान डार का इंटरव्यू चला के, फिर उनकी वालदा का शॉर्ट सा क्लिप आया, उसके बाद अब उस्मान डार घर पहुँच चुके हैं और उनका क्लिप जो है वो इस वक्त वायरल जा रहा है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कैसे उनका बच्चा उनको वेलकम कर रहा है रोते हुए। जाहिर है कि एक फैमिली किस जबर से गुजरी है ये कोई भी नहीं समझ सकता, और इमरान खान को आज ये जेल में बताया गया तो उन्होंने कहा कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कैद में या अगवा की हालत में कोई जो मर्ज़ी का बयान देता रहे, तहरीक इंसाफ को उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब मैदान में मुकाबला होगा तो तहरीक इंसाफ ही जीतेगी। और मैं आपको एक ज़िमनी ख़बर इस हवाले से बता दूं, जो जहांगीर तरीन और अलीम खान की पार्टी है, उन्होंने बल्ले का निशान इलेक्शन कमीशन से मांगा है। इसका इनकार होने के बाद उन्होंने दरख्वास्त जमा करवा दिया कि तहरीक इंसाफ पर क्योंकि ममनुआ फंडिंग का केस हो चुका है और उनके ख़िलाफ़ सबूत हैं, तो उनसे ये इंतखाबी निशान वापस ले लिया जाए। अब अमूमी तौर पर अगर जमात पर पाबंदी लगानी हो तो इलेक्शन कमीशन से मामला जाता है काबीना, और काबीना से फाइनल जाता है सुप्रीम कोर्ट। ये तो कानूनी तरीक़ाकार है, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान में कुछ भी कानूनी नहीं हो रहा, इलेक्शन कमीशन बैठ के फैसला कर दे कि नहीं देते आपको निशान, कोई क्या कर सकता है आप मुझे बताएं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट तोड़ने के लिए, और इन लोगों को लगता है कि देहातों में शायद लोगों को बस बल्ले का ही पता है, अगर बल्ले का निशान कोई और पार्टी ले लेगी तो फिर बेशक तहरीक इंसाफ किसी और नाम से या किसी और निशान से बाद में रजिस्टर हो भी जाए, उसे वोट नहीं पड़ेगा। तो ये इस किस्म की हद तक भी जाने को तैयार हैं धांधली के लिए। तो देखते हैं कि यहाँ से क्या निकल कर आता है। अब नाज़रीन इकराम आते हैं डॉक्टर आरिफ अलवी की तरफ। डॉक्टर आरिफ अलवी ने एक ट्वीट के रिप्लाई में लिखा कि बहुत अच्छी यादें हैं, क्योंकि डॉक्टर अवाब ने इमरान खान के साथ डॉक्टर आरिफ अलवी के मामलात पर एक पुरानी याद के हवाले से एक लंबी सी ट्वीट की, उनकी बर्थडे के हवाले से। उसके रिप्लाई में डॉक्टर आरिफ अलवी ने अपने ऑफिशियल अकाउंट से, जो उनका ज़ाती अकाउंट है, एक ट्वीट किया कि 26 साल की ये लॉन्ग स्ट्रगल है। डॉक्टर आरिफ अलवी का कहना है कि इमरान खान से ज़्यादा मैंने कभी किसी को माली तौर पर ईमानदार और किसी को मुहिब वतन नहीं पाया, इसीलिए इमरान खान मेरा लीडर है और मेरे लीडर हैं, हैप्पी रहेंगे। हैप्पी बर्थडे इमरान खान। मेरी कोशिशें पाकिस्तान को यूनाइट करने के लिए, यानी इकट्ठा करने के लिए, और मेरी ये कोशिश है कि तमाम पार्टीज़ और तमाम लीडर्स आने वाले इलेक्शन में हिस्सा ले सकें। तो डॉक्टर आरिफ अलवी ने अपनी एक्सप्लेनेशन इस ट्वीट में दे दी है कि क्यों मैंने इलेक्शन की तारीख नहीं दी, कि मैं बैकडोर मुज़ाकरात के ज़रिए कोशिश कर रहा हूँ कि हालात ऐसे बन जाए कि तमाम लीडर्स, तमाम पार्टियाँ इलेक्शन में हिस्सा ले सकें। लीडर का लफ्ज़ उन्होंने बड़ा सोच समझ के इस्तेमाल किया है। वो ये भी कह सकते थे कि तमाम पार्टियाँ हिस्सा लें, जिसमें माइनस इमरान और तहरीक इंसाफ खाली हिस्सा ले ले, अगर इमरान खान अपने आप को माइनस कर लें।
لیکن انہوں نے ٹویٹ میں لکھا تمام لیڈرز، جس میں ظاہر ہے نواز شریف کا بھی پھر ہوگا، میگا ڈیل کا حصہ ہوگا، نواز شریف بھی حصہ لے، عمران خان بھی حصہ لے، زرداری بھی حصہ لے، بلاول بھی لے، فضل الرحمان بھی لے، باقی سارے بھی لے، اس طرح سے الیکشن ہو کہ تمام پارٹیاں اس میں حصہ لیں۔ یہ عارف علوی نے کہا ہے کہ میں یہ کوشش کر رہا ہوں۔ اب یہ کوشش ٹرک کی بتی ہے، ظاہر ہے ہمیں تو پتہ ہے، لیکن عارف علوی کیونکہ جہاں بیٹھے ہیں وہاں پہ امید لگی رہتی ہے کہ بات ہو رہی ہے، بڑے لیول پہ ہو رہی ہے، کوشش میں لگے رہتے ہیں، ٹرائی کر لیتے ہیں۔ ایک اور ترجمان کہہ لیں، ٹاؤٹ کہہ لیں، مطلب ایک مکس سی پرسنالٹی ہیں، اس کی بھی ایک ٹویٹ میں پڑھ رہا تھا کہ خان صاحب آپ ڈیڈ لاک نہ قائم کریں، میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا، 9 مئی سے پہلے بھی کہا تھا، بعد میں بھی آپ کو کہہ رہا ہوں، ابھی بھی کہہ رہا ہوں۔ ڈیڈ لاک کیا ہے؟ ڈیڈ لاک ایک ہی ہے کہ عمران خان سیاست سے باہر ہو جائیں تو بس ٹھیک ہوگا سب، یہ سارا 9 مئی سب کچھ بھول جائیں گے، عمران خان آج اعلان کر دیں کہ میں سیاست چھوڑتا ہوں۔ اتنے بڑے لیول پر صرف یہ کارڈ کھیلا جا رہا ہے، ملک کی قیمت پہ یہ کارڈ کھیلا جا رہا ہے صرف عمران خان کو سیاست سے مائنس کرنے کے لیے۔ جب صداقت علی عباسی کا انٹرویو آنے لگا تھا اور عثمان ڈار کا ہو چکا ہے تو فردوس شمیم نقوی نے ایک بڑا زبردست آئیڈیا نکالا، یہ سنیں کہ انہوں نے کیا کہا ہے۔ میں اس کتاب پہ حلف لے رہا ہوں جس پہ ہر مسلمان یقین رکھتا ہے، اور میں بھی اس پہ یقین رکھتے ہوئے یہ حلف لیتا ہوں کہ آج میں اپنے ہوش و آواز کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ میں پاکستان تحریک انصاف روز اول سے منسلک رہا ہوں، 27 سال سے منسلک رہا ہوں۔ مجھے میرے قائد نے کبھی تشدد کی سیاست کا سبق نہیں دیا۔ ہم پرامن سیاست کرنے والے لوگ ہیں، پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، پاکستان کی وجود کے اوپر اپنی جان نثار کرنے والے لوگ ہیں، اور ہم کبھی اپنے ملک کو نیچا نہیں ہوں گے، سرنگو نہیں کرنے دیں گے۔ جی، انہوں نے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے یہ گواہی دے دی ہے، جس سے یہ جو 9 مئی کا عمران خان کے خلاف بیانیہ بنا رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ لوگوں پر تشدد کرو، انہوں نے کہا کہ ٹارگٹ کرو، کبھی بھی عمران خان نے ایسی سیاست کا نہیں کہا۔ عمران خان نے ہر دفعہ لوگوں کو کہا ہے کہ باہر آؤ لیکن پرامن رہو۔ کتنے لیڈر ہیں جن کے منہ سے آپ نے یہ سنا ہو کہ باہر آؤ، لیکن ساتھ اس نے ایڈ کیا ہو کہ پرامن رہو۔ پھر آگے چل کے وہ کہتے ہیں کہ اگر اس کے بعد میرا کوئی بیان آ جائے تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی، اس لیے میں یہ بیان دے رہا ہوں۔ میرے خیال میں تمام پی ٹی آئی کے لیڈروں کو یہ بیان دے دینے چاہیے۔ اس ٹائم وقت کا تقاضا یہ ہے کہ تمام لوگ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے ویڈیوز بنائیں اور ویڈیوز میں بتا دیں کہ ہم کور کمیٹی میں تھے، ہم کلوز لوگ تھے، عمران خان نے ہمیشہ ہمیں پرامن رہنے کا کہا۔ اگر سارے لوگ یہ کام کر دیں، جتنے بھی لوگ غائب ہوئے ہیں، چھپے ہوئے ہیں، انڈر گراؤنڈ ہیں، یقین مانیں کہ اس سے بہت فرق پڑے گا، اس سے صورتحال میں بڑی تبدیلی آئے گی۔ جیسے صداقت عباسی کا انٹرویو ہوا اور آن ایئر نہیں ہو پایا یا کسی نے کرنے سے انکار کر دیا، تو آپ کوئی نیا طریقہ نکالیں گے اس کا بیان دلوانے کا، کوئی پریس کانفرنس ہو سکتی ہے۔ دیکھیں، طریقہ کار یہی ہے کہ معاشرہ کھڑا ہوتا ہے برائی کے خلاف، لیکن اس وقت برائی نے معاشرے کو جکڑ لیا ہے۔ اگر ہمارا میڈیا آزاد ہوتا، اگر سیٹھوں کے کنٹرول میں نہ ہوتا بلکہ صحافیوں کے کنٹرول میں ہوتا، تو مجھے یقین ہے کہ کسی حد تک وہ کھڑے ہو جاتے، اور وہ کھڑے ہوتے تو اتنا ظلم نہ ہو سکتا۔ سپریم کورٹ سے تو کوئی امید نہیں ہے، بڑا شور سنتے تھے کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ قاضی آ رہا ہے، مگر وہ آ کے ایسے لیٹے ہیں کہ میرے خیال میں جسٹس بندیال بھی ایسا کبھی نہیں لیٹے تھے، انہیں کچھ نظر نہیں آتا، یہ حال ہو چکا ہے۔ تو امید تو کہیں سے نہیں ہے سوائے اللہ کے، اللہ سے امید ہے، اللہ سے لوگ امید لگاتے ہیں اور کبھی بھی مایوس نہیں ہوتے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، عمران خان جیل میں ہیں، اسے پتہ ہے کہ ایک اور کیس میں یہ مجھے سزا دینے لگے ہیں اور اس کے بعد ایک اور میں دیں گے، لیکن عمران خان نے اندر سے آج میسج بھیجا کہ تحریک انصاف کو یہ نہیں روک سکتے، تحریک انصاف ہی الیکشن میں جیتے گی۔ آپ کو بھی پتہ ہونا چاہیے، آپ اپنی کوشش ذہن میں رکھیں کہ کیا ہے، آپ نے الیکشن والے دن نکلنا ہے، اور اگر یہ بلے کا نشان لے لیتے ہیں تحریک انصاف سے، یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، 24 گھنٹے بھی نہیں لگتے جو نیا نشان ہوگا وہ آپ کو ازبر ہو جائے گا۔ آپ کا کام ہے آپ نے اپنے چھوٹوں کو، بڑوں کو، اپنے ہم عمر لوگوں کو، دوستوں کو، رشتہ داروں کو، اگر آپ پروفیشنل ہیں، آپ ڈاکٹرز ہیں تو اپنے پیشنٹس کو، آپ ٹیچر ہیں تو اپنے بچوں کو بتا سکتے ہیں کہ یہ جا کے اپنے گھروں میں بتائیں۔ یعنی ہر بندہ اپنا کردار ادا کر سکتا ہے، وکیل کردار ادا کر سکتے ہیں، جو کار مکینک، موٹر سائیکل مکینک ہیں وہ بھی کردار ادا کر سکتے ہیں، تو ہر بندہ کردار ادا کر سکتا ہے۔ اور 24 گھنٹے اگر یہ چین چلے
تو سب کو پتہ چل جائے گا کہ نیا نشان کیا ہے۔ سو یہ کوئی ایکسکیوز نہیں ہوگا کسی کے لیے کہ مجھے نشان کا پتہ نہیں تھا اس لیے میں ووٹ نہیں دے سکا۔ آپ باہر نکل آئیں، آپ نے ووٹ ڈالا، یقین کریں پاکستان آزاد ہو جائے گا۔ 1947 میں ہمیں ادھوری آزادی ملی تھی، اس بار پوری آزادی ملے گی، تب بھی ووٹ سے ملے گی، اب بھی انشاءاللہ ووٹ سے ملے گی، لیکن ہم نے کسی بھی صورت مایوس نہیں ہونا اور عمران خان کا ساتھ ہم نے کسی صورت نہیں چھوڑنا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔